جملہ میرے ساتھ پڑھے، آئے جگی میں ہمارے نبی نبی، آئے جگی میں ہمارے نبی، آئی رتی مسلمانان اہل سنت کہہ دے زندہ باد، آئی رتی علی بیلی پھول چمبا چمیلی، آئی رتی علی بیلی پھول چمبا چمیلی، آئے جگی میں ہمارے نبی نبی، آئے جگی میں ہمارے نبی نبی، شیر سماعت کرے، شیر سماعت کرے، کہہ دے سبحان اللہ، سرکار کا بچپنا سماعت کرے آپ حضرات، جو بچپن چاند سے کھیلا ہو، جو بچپن چاند سے کھیلا ہو، جو ٹوٹی چٹائی پہ سویا ہو، غم امت میں جو روتا ہو، بتلاؤ کہیں پہ ہوتا ہو، جن کی عدمت والی جن کی زندہ باد،
سماعت کریں۔ ہر مومن کی خواہش کیا ہوتی ہے؟ وہ سماعت کریں۔ کہہ دے سبحان اللہ۔ یہ حسرت تھی پروردگار، یہ حسرت تھی پروردگار، میں بھی کر لوں ان کا دیدار، میں بھی کر لوں ان کا دیدار۔ وہ زندہ باد زندہ باد۔ یہ حسرت تھی پروردگار، میں بھی کر لوں ان کا دیدار، وہ گنبد خضرا کا مینار، وہ مسجد نبوی کا دربار۔ نیند جسے شیر سماعت کر لیں، کہہ دیں سبحان اللہ۔ اور دیکھیں حضرات، اعلی حضرت کا فیضان جاری ہے اور یقیناً جاری ہے۔ آج ہمارے سینے میں عشق مصطفیٰ موجود ہے، یہ سرکار اعلی حضرت کا کرم۔ ایک شیر سماعت کر لیں اور آخری شیر، بڑا ہی پیارا شیر ہے۔ اور پہلے اس میں دو مصرے ان کے لیے ہیں جو کہتے ہیں نبی ہماری طرح بشر ہے، معاذ اللہ۔ دو مصرے پہلے ان کے لیے۔ کیا پاؤگے باطل ریلی سے، یہ لوگ جو جماعت لے کے نکلتے ہیں، یہ ان کے لیے۔ کیا پاؤگے باطل ریلی سے، ماشاءاللہ حضرات بیدار، کہہ دے سبحان اللہ۔ کیا پاؤگے باطل ریلی سے، اے لوگ جماعت محلی سے، جو لینا ہو لے لو بریلی سے، اعلی حضرت کی حویلی سے۔ کیوں؟ وہ ہے عاشق وہ ہے عاشق۔
زندہ باد ماشاءاللہ یہ اشعار پھر سے سنا دیے جائیں آپ کو پھر سے سنیں گے ماشاءاللہ کیا پاؤگی باطل ریلی سے اگر آپ حضرات اجازت دیں تو حضور تاج الشریعہ کی بارگاہ میں کچھ اشعار پیش کر دیے جائیں۔